रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आलू के छिलके अगर आँखों पर लगा लिए जाएं तो ये आँखों के नीचे स्याह हलकों को ख़त्म करते हैं। रोज़ाना नहार मुँह नीम गर्म पानी इस्तेमाल करने से दांत मज़बूत हो जाते हैं। जो लोग दिल के मरीज़ हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा खजूर और लहसुन का इस्तेमाल करना चाहिए। इसबगोल का छिलका दूध में शामिल करके पीने से दिल को ताकत मिलती है। गर्मियों में ज़्यादा लस्सी इस्तेमाल करने से जिस्म की गर्मी दूर हो जाती है। पेट में गैस कब्ज़ हो, रोज़ाना नहार मुँह नींबू का पानी पीने से पेट का भारीपन दूर हो जाता है। ज़्यादा पानी पिया करो, यह खाने को हज़म करता है, अक्ल को बढ़ाता है और गुस्से को ठंडा करता है। रात के वक़्त खजूर का दाना खा लेने से ज़िंदगी भर मैदे का कैंसर नहीं होता। मेथी दाना इस्तेमाल करने से बलगम और सीने की तकलीफ़ ख़त्म हो जाती है। कलवंजी का रस दही में मिक्स करके बालों में लगाने से बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। सख्त होंठों को नरम मुलायम और ख़ूबसूरत बनाने के लिए रोज़ाना सोते वक़्त अर्के गुलाब इस्तेमाल करें। लहसुन के रस में नमक मिलाकर पीने से पेट का दर्द ख़त्म हो जाता है। प्याज का पानी पीने से मैदा साफ़ हो जाता है। करेले का जूस पिया करो और इससे चेहरे की छाइयाँ और दाग धब्बे दूर हो जाते हैं। अगर चेहरे समेत पूरे जिस्म पर खूबसूरती लानी है, एक सेब दूध में डालकर सुबह नहार मुँह इस्तेमाल करें। जो औरतें मोटापे का शिकार हो वो कलवंजी इस्तेमाल करें, दुबली पतली हो जाएंगी। जिसकी आवाज़ बुढ़ापे की वजह से कांपने लगे वो मलट्ठी में गुड़ डालकर इस्तेमाल करें। नाश्ते में प्रोटीन से भरपूर अंडे खाने चाहिए। इससे जिस्मानी ताकत और तवानाई मिलती है। सफ़ेद आटा मैदे के इस्तेमाल मसाइल बढ़ाता है और कब्ज़ की शिकायत हो जाती है। नारियल का तेल और प्याज का रस हम वज़न लेकर नीम गर्म करके हफ्ते में 2 मरतबा बालों में लगाएं। आपके बाल लंबे घने और स्याह हो जाएंगे। जो लोग रोज़ाना स्याह मुनक्का और मिश्री खाते हैं उनके जिस्म में खून की कमी नहीं होती। बैठकर 3 सांसों में पानी पीने से इंसान की ताकत बढ़ जाती है और सेहत बहाल रहती है। अगर आप रोज़ाना 2 लौंग 1 गिलास पानी के साथ खा लेते हैं तो आपको कब्ज़, पेट दर्द और तेज़ाबियत की शिकायत नहीं रहेगी। अगर बूढ़े दिखाई देने लगो तो रोज़ाना सुबह भिगोई हुई 2 अंजीर खाओ और छोटी मक्खी का शहद इस्तेमाल करो। दोबारा जवानी दिखाई देने लगेगी। बगैर चीनी के चाय पियो, दिमाग तेज़ हो जाएगा। खीरे का इस्तेमाल रोज़ाना करने से चेहरे पर रौनक रहती है। बुढ़ापा महसूस हो या झुर्रियाँ आने लगे तो स्याह मुनक्का, खजूर और बादाम रात को भिगो कर रख दें और सुबह को दूध के साथ रोज़ाना खा लिया करें। कच्ची सब्ज़ियाँ बदन की खूबसूरती को बढ़ाती हैं। ठंडा पानी दिल की नालियों कमज़ोर करता है और दिल का दौरा पड़ने का सबब भी बन सकता है। ज़हनी दबाव और बेचैनी ख़त्म करने के लिए मेथी दाना में नींबू का रस शामिल करके पी लें। डिप्रेशन और ज़हनी दबाव कम हो जाएगा। इंसानी जिस्म में ताकत भरने का जादुई मेवा अखरोट है। अखरोट का हलवा खाने से हर किस्म की बदन की कमज़ोरी दूर हो जाती है। दही में दालचीनी मिलाकर खा लें, इंशाअल्लाह मोटा पेट और वज़न दोनों कम हो जाएंगे।
کالا زیرہ دودھ کے ساتھ کھا لینے سے بدن کے زخم جلدی بھر جاتے ہیں۔ کدو کے چھلکے چہرے پر مسل لینے سے چہرے کی چھائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ نہانے کے بعد بالوں پر تولیہ لپیٹنے سے بالوں کی قدرتی چمک ختم ہو جاتی ہے۔ بالکل بے رونق چہرے والے لوگ اپنے گناہوں سے توبہ کریں، ان کے چہرے پر نور آ جائے گا۔ جن کی آنکھیں بہت زیادہ دکھتی ہوں وہ روزانہ رات کو سوتے وقت آنکھوں میں سرما لگا کر سوئیں۔ جسم میں زیادہ سستی پیدا ہو جائے تو جسم پر سرسوں کے تیل کی مالش کریں۔ روزانہ چنے کی دال میں لیموں نچوڑ کر کھا لیں، ہفتے میں پیٹ کی چربی پگھل جاتی ہے۔ دوپہر کو اگر گاجر کھا لی جائے تو بدن میں خون کی کمی نہیں ہوتی اور جسمانی کمزوری بھی دور ہو جاتی ہے۔ جب بھوک لگے تو دھنیا کھا لیا کرو، کبھی چربی نہیں بن پائے گی اور کھانا جلدی ہضم ہوگا۔ کھانے کے ساتھ سبز مرچیں کھاؤ، انشاءاللہ نظر تیز ہو جائے گی۔ ہر کھانے کے بعد 2 یا 3 کھجور کے دانے کھا لینے سے ہمیشہ صحت مند اور توانا رہیں گے۔ رات کو سونے سے قبل پاؤں کے تلووں کی مالش کرنے سے دماغی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ ہلدی میں دودھ ملا کر پینے سے جسم کا درد دور ہو جاتا ہے۔ کھانا کھانے کے بعد روزانہ 3 مرتبہ لہسن کھانے سے پیٹ صاف اور ہلکا رہتا ہے۔ پیاز کا استعمال خون کو پتلا کرتا ہے اور بلڈ پریشر کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ اگر ہمیشہ کے لیے شوگر کی بیماری سے بچنا ہے تو کولڈ ڈرنکس کا استعمال بالکل ختم کر دیں۔ سونف والا دودھ پیو، رنگ گورا ہو جائے گا۔ معدے کی تیزابیت کا مسئلہ رہتا ہو تو دہی کا استعمال چینی کے بغیر روزانہ کریں۔ چہرے کی جھریوں سے جلد کو پاک کرنا ہے تو سورج مکھی کا تیل لگایا کرو۔ اگر موٹاپا آنے لگے تو کچا فالسا روزانہ کھانے سے چند دنوں کے اندر چربی پگھلنے لگ جائے گی۔ آپ کا بہترین ساتھی آپ کی صحت ہے۔ اگر یہ ساتھ چھوڑ دے تو آپ کو ہر رشتے کے لیے بوجھ بن جاتے ہیں۔ موٹی عورتیں یہ چیز کھانے سے دبلی ہو جائیں گی۔ دیسی اجوائن، خشک میوہ اور لیموں۔ آپ کا بہترین ساتھی آپ کی صحت ہے۔ قبض کی شکایت ہو تو ٹھنڈے پانی سے پرہیز کیا کریں۔ ان لوگوں کے گھروں میں پریشانیاں زیادہ ہوتی ہیں جو کسی سے حسد رکھتے ہیں۔ ہر رات کو وضو کر کے سو جاؤ، زندگی میں ہمیشہ برکت رہے گی۔ رات کو ادرک والا پانی پینے سے خون گاڑھا نہیں ہوتا اور دل صحت مند رہتا ہے۔ جن عورتوں پر موٹاپا آ جائے وہ نہار منہ کلونجی کے چند دانے کھا لیں، پتلی اور سمارٹ ہو جائیں گی۔ ہر بات پر ناشکری کرنے والے انسان پر رزق تنگ کر دیا جاتا ہے۔ چہرے پر ناریل کا خالص تیل ملنے سے چہرے کے جو دانے ہوتے ہیں وہ بالکل ختم ہو جاتے ہیں۔ ڈھیلے ہوئے جسم کو طاقت میں لانا ہے اور چست توانا کرنا ہے تو انجیر کھا لیا کرو۔ بینگن کا سالن استعمال کرنے سے انسان کا دل بہت طاقتور ہوتا ہے اور نیا خون بھی بناتا ہے۔ گلے کو بیماریوں سے محفوظ رکھنا چاہتے ہیں تو کھانے میں کالی مرچ ڈال کر استعمال کیا کریں۔ نیم گرم بادام کا تیل آنکھوں کے گرد ہاتھوں سے آہستہ سے مالش کر لیا کریں، سیاہ حلقے ختم ہو جائیں گے۔ گوبھی کا چھلکا منہ پر لگایا کرو، اس سے چہرہ تر و تازہ اور شاداب رہے گا۔ کالی مرچ کھانے سے پٹھوں میں درد کا مسئلہ ختم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔